ہاں جی ہاں جی دوسرا سوال ہے، آپ فرماتے ہیں کہ عشق الہی عبادت سے بہتر ہے، جبکہ علماء کرام عبادت کی جانب مائل کرتے ہیں اور عبادت کی فضیلت زیادہ بتاتے ہیں، اگر عشق الہی افضل ہے تو یہ کس طرح حاصل کیا جا سکتا ہے؟ سخی سلطان رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، جتھے عشق پہنچاوے ایمان کو بھی خبر کو نا، اللہ وہ عبادت والے تو بہت پیچھے ہیں، ان سے آگے ایمان والے ہوتے ہیں، تو وہ فرماتے ہیں ایمان والوں کو بھی خبر کو نہیں. اللہ عشق کیا ہوتا ہے؟ محبت اور عشق میں فرق ہے. اب تو اللہ الگ کرتا ہے زبان سے نہیں، وہ تو بھی اللہ الگ کر لیتا ہے دل سے. اگر تیرے دل سے اللہ الگ شروع ہوگی تو اللہ کا تعلق تیرے دل سے ہے. کوئی بھی چیز دل میں آ جائے اس سے محبت ہو جاتی ہے. اللہ دل میں آ گیا اللہ سے محبت ہوگی. محبت ہے عشق نہیں ہے. صحیح. 10-12 سال جب بھی جیت کرتا اللہ الگ کرتا رہے، تیرے دل میں اللہ کی محبت آ جائے گی. ساری محبتیں کٹ بھی جائیں پھر بھی یہ محبت ہے، عشق نہیں ہے. پر ایک دن آئے گا جس کا تو نام لیتا ہے وہ تجھے دیکھے گا. اللہ جس دن اس نے تجھے دیکھا وہ محبت اڑ گئی، یہ عشق ہے نا. تو جس بندے کو اللہ دیکھ لے اور جس کی عبادت کرتا وہی اس کو دیکھ لے، وہی کہہ لے تو میرا، یہاں عبادت کیا کام آئے گی؟ صحیح. عشق ہر کسی کے لیے نہیں ہے جس کو رب چاہتا ہے.